بسم الله الرحمن الرحیم. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ شعبان کی آخری تاریخوں کے بعد تمہارے اوپر ایک مہینہ آ رہا ہے جو بہت بڑا مہینہ ہے، بہت مبارک مہینہ ہے. اس میں ایک رات ہے جو شب قدر ہے، جو ہزار مہینوں سے بڑھ کر ہے. اللہ تعالیٰ نے اس کے روزے کو فرض فرمایا اور اس رات کی قیام یعنی تراویح کو ثواب کی چیز بنایا ہے. جو شخص اس مہینے میں جیسے غیر رمضان میں فرض ادا کیا اور اس مہینے میں اسی فرض کو ادا کرے تو وہ ایسا ہے کہ جیسے غیر رمضان میں 70 فرض ادا کرے، اس کے برابر کا ثواب ملے گا. یہ مہینہ صبر کا ہے اور صبر کا بدلہ جنت ہے. اللہ تعالیٰ نے اس مہینے میں مومن کا رزق کو بڑھا دیتے ہیں. جو شخص کسی روزے دار کا روزہ یا افطار کرائے گا تو اس کے لیے گناہوں کے معاف ہونے کا اور آگ سے خلاصی کا سبب ہوگا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ پیٹ بھر کھلانے پر موقوف نہیں ہے، کہ یہ ثواب کہ اللہ جل شانہ ایک کھجور سے کوئی افطار کرا دے، ایک گھونٹ پانی پلائے تو اس پر بھی مرحمت فرما دیتے ہیں. یہ ایسا مہینہ ہے کہ اس کا اول حصہ اللہ تعالیٰ کی رحمت کا ہے اور درمیان کا حصہ مغفرت کا ہے اور آخری حصہ جہنم کی آگ سے آزادی کا ہے. اللہ رب العالمین نے ہمیں اس ماہ رمضان کی پوری قدر کرنے کی، پورے روزوں کو مکمل رکھنے کی توفیق نصیب عطا فرمائے.